अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, मैयत को दफन करने के बाद कब्र में मुर्दे की पहली रात को लैलतुल दहन कहते हैं। ये रात बहुत ही सख्त और बहुत ही पेचीदा मराहिल से भरी होती है। बदकारों के लिए वहशतनाक, जबकि मोमिनों के लिए बहिश्तनुमा होती है। चुनांचे आज की इस मुनफरिद वीडियो के अंदर हम आपके साथ एक लंबी और तफसीली मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस आपके साथ शेयर करेंगे कि जिसके अंदर कब्र में नेक और बदकार इंसान से सवालों जवाब और मैयत की कब्र में पहली रात की तफसील मौजूद है। चुनांचे मौत से कुछ घंटे पहले और पहले दिन रूह बरज़ख के अलावा इस मादी बदन के साथ साथ रहती है, क्योंकि दुनिया में रूह को इस मादी बदन से उनसे मोहब्बत थी, इसलिए अब वो इस बदन पर खास तवज्जो रखती है और इसके साथ रिश्ता और राबता बरकरार रखना चाहती है। गुस्ल और दूसरे उमूर सर अंजाम देते वक्त रूह इस बदन के साथ रहती है और इस मादी बदन को दफन करते वक्त रूह खुद को कब्र में देखती है। और यूं ही मैयत को कब्र में रखा जाता है, इसी वक्त कब्र की पहली रात का आगाज हो जाता है और ये बहुत ही सख्त रात होती है जिसे मैयत तजर्बा करती है और इससे कोई छुटकारा नहीं पा सकता। चुनांचे हजरत इमाम जाफर सादिक की रिवायत को मद्देनजर रखते हुए मुसलमानों की नज़र में कब्र और वहाँ के पेश आने वाले तमाम अहवाल आलम बरज़ख हैं और इस नजरिए के मुताबिक कब्र में दाखिल होना और कब्र की पहली रात मौत के आगाज ही से शुरू हो जाती है और बदन के दफन होने से कोई ताल्लुक नहीं। अब जिन लोगों के जिस्म दफन नहीं होते, यानी आग में जल जाते हैं या पानी के अंदर गर्क हो जाते हैं, तो उनकी पहली रात कैसे गुजरेगी? इस बारे में इमाम तिबरी बयान करते हैं कि हजरत इमाम हसन अस्करी के पास एक शख्स आया और पूछने लगा कि जो लोग जल जाते हैं या पानी में डूब जाते हैं और उनके जिस्म दफन नहीं किए जा सकते, तो फिर उन पर कब्र की रात कैसी होगी? आप फरमाने लगे कि मरने के बाद की हालत का नाम कब्र है। ख्वाह मरने वाला जल जाए या दरिया में गर्क हो जाए या कोई अज़दहा निकल जाए, इसकी कब्र की कैफियत, अदाब और इनाम की कैफियत हमें नहीं बताई गई। बस जिस कदर हमें बताया गया है इसी पर समेनामा अताना कहते हैं। इसलिए कब्र की नेमतें या तकलीफें कैसी मिलेंगी, इसके बारे में सवाल करना बेसूद है। समझने के लिए इतना ही काफ़ी है कि रात में जब हम ख्वाब देखते हैं तो इसमें हम कहीं जा रहे हैं, किसी से बातचीत कर रहे हैं, तो जिस्म हमारे बिस्तर पर होता है और रूह का ताल्लुक टहलने, किसी से बातचीत करने से होता है। इसी तरह रूह जो आला इल्लीजीन में चली जाती है और जिस्म कब्र में रहता है, तो इन दोनों का लगाव इसी ख्वाब की तरह होता है। जिस्म कहाँ होता है वो अल्लाह ही को मालूम है। अब बात करते हैं कब्र की पहली रात कैसे होगी। चुनांचे हजरत बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि हम हजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ एक अंसारी के जनाजे में शरीक हुए। हम जब कब्र पर पहुंचे तो लहद तैयार नहीं हुई थी। लहद तैयार हो रही थी कि हम हजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास बैठ गए, जो कि मैयत के सराने बैठे थे। हमने देखा कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कभी आसमान की तरफ देखते और कभी लहद के अंदर देखते जो कि तैयार हो रही थी। 3 मरतबा ऐसा करने के बाद हजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस तरह से दुआ मांगी, ऐ अल्लाह, मैं अज़ाबी कब्र से तेरी पनाह चाहता हूँ। फिर आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बंदा मोमिन जब दुनिया की तरफ से राबता तोड़ के आखिरत की तरफ मुतवज्जे होता है, यानी जब इसकी मौत का वक्त आता है, तो सूरज की तरह चमकते दमकते सफ़ेद चेहरे वाले फरिश्ते जन्नती खुशबूदार जन्नती कफन लेकर इसके पास आते हैं, हत्ता कि वो हद नज़र तक इसके सामने बैठ जाते हैं। फिर मलकुल मौत तशरीफ लाते हैं, हत्ता कि वो इसके सर के पास बैठ जाते हैं और कहते हैं कि पाकीज़ा रूह, अल्लाह की मग़फ़िरत और इसकी रज़ामंदी की तरफ चल। वो रूह ऐसे निकलती है जैसे मशकीज़े से पानी का कतरा बिल्कुल गैर महसूस तरीके से निकल आता है। चुनांचे इस तरह से इसकी रूह को भी निकाल लिया जाता है। जब मलकुल मौत इस रूह को निकालते हैं तो बाकी फरिश्ते उसे आंख झपकने के बराबर भी उसे मलकुल मौत के पास नहीं रहने देते, बल्कि उसे फौरन इसकी कफन और इस खुशबू में लपेट देते हैं जो जन्नत से लाई हुई होती है। फिर इसकी रूह को लेकर बुलंद होते हैं और फरिश्तों की जिस जमात के पास से वो गुजरते हैं, तो फरिश्ते पूछते हैं कि ये कैसी खुशबू है, तो वो इसके दुनिया के नामों में से बेहतरीन नाम लेकर इसका नाम बताते हैं कि ये फलां बिन फलां की रूह है। हत्ता कि वो उसे आसमान दुनिया पर लेकर पहुंचते हैं और इसके लिए दरवाजे खोलने की इजाज़त तलब करते हैं, तो फिर आसमान से इसके लिए दरवाज़ों को खोल दिया जाता है। फिर हर आसमान के मुकर्रब फरिश्ते अगले आसमान तक इस रूह को इज्जत व एहतराम के साथ लेकर जाते हैं
حتیٰ کہ اسے ساتھ میں آسمان تک پہنچا دیا جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرے بندے کا نامہ اعمال علیین میں لکھ دو۔ ناظرین محترم، علیین اور سجین یہ دو مقامات ہیں، چنانچہ ایمان والوں کی روحیں اور ان کا نامہ اعمال علیین کے اندر لکھا جاتا ہے، اور جو منافقین ہوتے ہیں ان کا نامہ اعمال سجین میں لکھا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد فرشتوں کو حکم ہوتا ہے کہ اس کی روح کو واپس زمین کی طرف لے کر جاؤ، کہ میں نے اسی زمین سے انہیں پیدا کیا اور اسی میں انہیں لوٹاؤں گا اور پھر دوبارہ اسی سے انہیں نکالوں گا۔ پھر اس کی روح اس کے جسم کی طرف لوٹا دی جاتی ہے، لیکن یہ لوٹانا دنیا کا لوٹانا نہیں ہوگا، یعنی وہ لوٹنے کے بعد یہ بات نہیں ہے کہ قبر میں بیٹھ جائے گی، ہمیں نظر آئے گی، یہ سب کچھ برزخی معاملات ہوں گے۔ چنانچہ اس کے بعد فرشتے قبر کے اندر اس کے پاس آتے ہیں اور اس کو قبر کے اندر اٹھا کر بٹھاتے ہیں، اور پھر اس سے سوال پوچھتے ہیں کہ تیرا رب کون ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے۔ پھر وہ پوچھتے ہیں کہ تیرا دین کیا ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ میرا دین اسلام ہے۔ پھر وہ پوچھتے ہیں کہ جو آدمی تمہیں مبعوث کیے گئے تھے وہ کون تھے؟ تو وہ کہتا ہے کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے۔ چنانچہ فرشتے جب یہ سوالات پوچھ لیتے ہیں تو پھر وہ اس میت سے پوچھتے ہیں کہ تمہیں ان سوالات کے جوابات کیسے پتہ چلے؟ تو وہ کہتا ہے کہ میں نے اللہ کی کتاب پڑھی اور اس پر ایمان لایا اور میں نے اس حق کی تصدیق کی۔ پھر آسمان سے آواز آتی ہے کہ میرے بندے نے سچ کہا، اس کے لیے جنتی بچھونا بچھا دو اور اسے جنتی لباس پہنا دو، اور اس کے لیے جنت کی طرف ایک دروازے کو کھول دو، وہاں سے اسے ہوا کے جھونکے اور خوشبوئیں آتی رہتی ہیں، اور حد نظر تک اس کی قبر کو کشادہ کر دیا جاتا ہے، اور خوبصورت چہرے، خوبصورت لباس اور بہترین خوشبو والا ایک شخص اس کے پاس قبر میں آئے گا اور کہے گا اس چیز سے خوش ہو جا جو چیز تجھے خوش کر دے، یہ وہ دن ہے جس کا تجھ سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ وہ شخص پوچھے گا اے شخص تو کون ہے؟ تیرا چہرہ بھلائی لانے والا چہرہ ہے۔ وہ جواب دے گا میں تیرا عمل صالح ہوں، یعنی نیک اعمال ایک خوبصورت شخص کی شکل میں تبدیل ہو کر اس کی قبر کے اندر آتے ہیں۔ پھر وہ شخص کہے گا اے اللہ میرے رب جلدی کر اور فوراً قیامت قائم فرما دے، حتیٰ کہ میں اپنے اہل و عیال کی طرف چلا جاؤں۔ چنانچہ جب کافر و بدکار شخص کی موت کا وقت آتا ہے تو سیاہ چہرے والے فرشتے اس کے پاس آتے ہیں اور حد نگاہ تک اس کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں۔ پھر موت کا فرشتہ آتا ہے اور کہتا ہے اے خبیث روح چل اب اللہ کے غضب اور ناراضگی کی طرف۔ یہ سن کر روح چھپنے کی کوشش کرتی ہے اور پورے جسم کے اندر پھیل جاتی ہے، تو ملک الموت اسے اس طرح سے کھینچتے ہیں جیسے لوہے کی سلاخ کو گیلے خون میں سے کھینچا جاتا ہے۔ اس کی نسیں اور پٹھے ٹوٹ پھوٹ جاتے ہیں اور اس کی حالت ایسے ہو جاتی ہے جیسے دھنی ہوئی روئی میں سے کانٹے دار چھری نکالیں تو روئی کی گالے۔ پھر ملک الموت سے باقی فرشتے اس روح کو پلک جھپکنے کے برابر بھی موجود نہیں رہنے دیتے، یہاں تک کہ وہ اسے بالوں سے بنے ہوئے کمبل میں لپیٹ لیتے ہیں، اور اس سے زمین کے مردار سے نکلنے والی انتہائی بری بدبو آتی ہے۔ وہ اسے لے کر آسمانوں پر چڑھتے ہیں اور آسمانوں کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں، جس پر آسمان کا دروازہ ایسی روح کے لیے نہیں کھولا جاتا۔ پھر فرشتے اس روح کو آسمان سے زمین پر پھینک دیتے ہیں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس خبیث روح کا نامہ اعمال سب سے نچلی کتاب سجین میں لکھ دو، اور پھر اس کی روح کو شدت کے ساتھ پرکھا جاتا ہے۔ چنانچہ اس کے بعد پھر وہ فرشتے اس بدبخت روح کو اٹھا کر بٹھاتے ہیں قبر کے اندر، اور اس سے پوچھتے ہیں کہ تیرا رب کون ہے؟ تیرا دین کیا ہے؟ اور تمہارے اندر جو نبی مبعوث کیے گئے تھے وہ کون تھے؟ تو وہ روح کہتی ہے ہائے افسوس، میں کچھ نہیں جانتی۔ چنانچہ آسمان سے آواز آتی ہے کہ اس نے جھوٹ بولا، اس کے لیے جہنم کا بچھونا بچھا دو اور اس کی طرف جہنم کی طرف سے ایک کھڑکی کھول دو۔ چنانچہ پھر اس کے لیے جہنم کا بچھونا بچھا دیا جاتا ہے اور جہنم کی طرف سے ایک دروازے کو کھول دیا جاتا ہے، اور وہاں سے گرمی اور گرم ہوا اور عذاب کی لپٹ اس کی قبر کے اندر آتی رہتی ہے، اور اس کی قبر کو اس قدر تنگ کر دیا جاتا ہے کہ اس کی پسلیاں ایک دوسرے کے اندر داخل ہو جاتی ہیں، اور ایک کبھی چہرے والا شخص کبھی لباس میں انتہائی بدبودار ہو کر اس کے پاس آتا ہے اور اسے کہتا ہے تمہیں ایسی چیز کی بشارت ہو جو تمہیں غم زدہ کر دے، یہی وہ تیرا دن ہے جس کا تجھ سے وعدہ کیا گیا تھا۔ وہ پوچھتا ہے کہ تو کون ہے؟ تیرے چہرے سے خیر کی توقع نہیں نظر آتی۔ تو وہ جواب دیتا ہے کہ میں تیرا خبیث عمل ہوں جو تو دنیا میں کیا کرتا تھا۔ پھر وہ کہتا ہے اے میرے رب قیامت قائم نہ کر، اے میرے رب قیامت قائم نہ کر۔ چنانچہ سورہ یاسین میں اللہ فرماتا ہے جب قبروں سے نکالا جائے گا مجرموں کو تو وہ کہیں گے ہائے افسوس،
ہمیں کس نے ہماری قبروں سے باہر نکالا؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا، یہی ہے جس کا وعدہ رحمان نے کیا تھا اور رسولوں نے سچ کہا تھا۔